जिस्म की बात नहीं थी, उनके दिल तक जाना था। उछलोल के सफरस अंदर क्या क्या मैं सरुन प्यो। कश्मीर के जगजीत सिंह या जिन्हें मुदस्सिर मारगू भी कहते हैं, तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कश्मीर व्यू पॉइंट देख रहे हैं आप और आपके साथ हूं मैं आपका ही मेज़बान उमर अफजल। नाजरीन, वादी कश्मीर में कई सारे गुलकार ऐसे हैं जिन्होंने इस फील्ड में अपनी महारत हासिल की हुई है। इस समय हम मौजूद हैं शुमाली ज़िला बांडीपुरा के सौदुनारा इलाके में। यहाँ पर भी काफ़ी सारे गुलकार हैं जिन्होंने न सिर्फ वादी भर बल्कि मुल्क भर में अपनी परफॉर्मेंस दी हुई है। हमारे साथ इस समय मौजूद हैं मुदस्सिर अहमद मारगू, जो कि सौदुनारा के इलाके से ही ताल्लुक़ रखते हैं, जिन्होंने इस फील्ड में एक महारत हासिल की हुई है। मुदस्सिर मारगू से बात करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इन्होंने न सिर्फ गुलकारी पे अपना फोकस किया बल्कि अपनी स्टडी भी कंटिन्यू रखी और इन्होंने PGB यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर से कंप्लीट कर लिया है। मुदस्सिर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात। आपका भी शुक्रिया। मुदस्सिर भाई, अपना प्रोग्राम शुरू करने से पहले हमारा ये मामूल रहता है कि हम पहले आपकी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में बात करेंगे। तो हस्ब मामूल मैं भी आपसे यही कहूँगा कि आपकी स्कूलिंग कहाँ हुई, आप कहाँ पैदा हुए और ये गाने का शौक़ आपको कैसे पैदा हुआ? सौदुनारा सनावारी से बिलोंग करता हूँ और यहीं पे मेरी मिडिल तक स्कूलिंग हुई है। उसके बाद मैंने हनफिया हाई स्कूल सफापुर में दाखिला लिया। वहाँ पर मैंने 10th का एग्ज़ाम क्लियर किया। उसके बाद ML हायर सेकेंडरी हाजिन में मैंने 12th पास किया। उसके बाद मैंने रुख किया GDC संभल, वहाँ से मैंने ग्रेजुएशन हासिल की। उसके बाद ग्रेजुएशन हासिल करने के बाद मैंने 2 मज़ामीन में एंट्रेंस दिया, इंग्लिश में भी और उर्दू में भी। सिलेक्शन दोनों सब्जेक्ट में हुई, लेकिन मेरा शगफ जो था उर्दू की तरफ था, तो उसमें मैंने फिर मास्टर्स किया। तो ये आपने स्टडी के बारे में बताया, का जो आपका जो फील्ड है, जो ये आपने कब चुना और किससे आप इंस्पायर हुए? ये शौक़ बचपन से ही था 12th में, लेकिन मैंने घर वालों को बोला कि मैं गाना चाहता हूँ, लेकिन उस टाइम वो सपोर्टिव नहीं थे। इंस्पायर जगजीत सिंह से हुआ। मैं बचपन से ही गज़लें सुनता था, लेकिन जब 12th मैंने क्लियर किया, उसके बाद मैंने GDC संभल में दाखिला लिया। तो वहाँ से मैंने फिर बाज़ाब्ता इसके जो क्लासिकल म्यूज़िक होता है उसके लेसन्स मैंने वहाँ से लिए। मैं मशकूर व ममनून हूँ डॉक्टर शमसुन्निसा मैम का, जिन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया और बहुत ज़्यादा इनकरेज किया, और आज जो मैं हूँ उनकी वजह से हूँ। कौन सी गज़ल है जिससे आप इंस्पायर हुए? तो वो गज़ल आप हमारे नाज़रीनों को भी सुनाइए। जी ज़रूर, उस्ताद मेहदी हसन खान साहब की रफ्ता रफ्ता सुनिए। रफ्ता रफ्ता वो मेरे हस्ती का सामा हो गए, पहले जा फिर जान जा फिर जान जाना हो गए। रफ्ता रफ्ता वो मेरी हस्ती का सामा हो गए। दिन ब दिन बढ़ती गई इस हुस्न की रानाइयाँ, दिन ब दिन बढ़ती गई इस हुस्न की रानाइयाँ। पहले गुल फिर गुल बदन फिर गुल बदामा हो गए। रफ्ता रफ्ता वो मेरी हस्ती का सामा हो गए। बहुत खूब। मुदस्सिर भाई, आपने कश्मीर के साथ साथ बैरून रियासतों में भी परफॉर्म किया होगा। कहाँ कहाँ पे आपने परफॉर्म किया, हमारे नाज़रीन को बताइए। नेशनल यूथ फेस्टिवल हर साल होता है, और 2020 में मैंने नेशनल यूथ फेस्टिवल में पार्टिसिपेट किया और डिस्ट्रिक्ट बांडीपुरा को उस टाइम सेकंड प्राइज़ मिला था।
2023 میں میں فروری میں میں اورنگ آباد یونیورسٹی کی طرف سے ہمیں ایک خط موصول ہوا، تو پھر ہم نے وہاں پہ بھی پرفارمنس دی. کے علاقے ہیں یہاں پر سوناواری میں، یہ آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ کشمیر کے جگجیت سنگھ ہیں، تو جگجیت سنگھ کی غزل ہو جائے تو ہمارے ناظرین بھی سنیں گے. جی ضرور سنیں گے. پیار کا پہلا خط لکھنے میں وقت تو لگتا ہے، پیار کا پہلا خط لکھنے میں وقت تو لگتا ہے، نئے پرندوں کو اڑنے میں وقت تو لگتا ہے، پیار کا پہلا خط لکھنے میں وقت تو لگتا ہے. جسم کی بات نہیں تھی ان کے دل تک جانا تھا، جسم کی بات نہیں تھی ان کے دل تک جانا تھا، لمبی دوری طے کرنے میں وقت تو لگتا ہے، لمبی دوری طے کرنے میں وقت تو لگتا ہے، پیار کا پہلا خط لکھنے میں وقت تو لگتا ہے، وقت تو لگتا ہے، وقت تو لگتا ہے. بہت خوب. مدثر بھائی، فیملی کا کیسے سپورٹ رہا اس دوران؟ فیملی کا سپورٹ ضروری ہوتا، تو فیملی کا سپورٹ آپ کو کیسے رہا؟ پہل گھر کا سپورٹ اتنا اچھا نہیں تھا، کیونکہ میں نے پہلے بولا کہ وہ انسیکیور فیل کر رہے تھے کہ آگے جا کے کہیں یہ پڑھنے سے بھٹک نہ جائے، اس وجہ سے پہلے سپورٹ نہیں کر رہے تھے. لیکن جب پڑھائی بھی اچھی چل رہی تھی تو سنگنگ بھی ساتھ تھی، تو ان کو لگا کہ یہ ٹھیک کر رہا ہے، تو اس کے بعد آج فیملی کا فل سپورٹ ہے. کشمیر میں آپ کو کون سی غزلیں پسند ہیں؟ اور اگر ایک غزل ہمارے ناظرین کے لیے ہو جائے تو وہ بہت ہی بہتر ہے. کشمیر میں بہت سارے سنگر، اچھے سنگرز ہیں جن کو میں سنتا ہوں. وجے کمار ملا صاحب ہیں، عبدالرشید فرائض صاحب ہیں. آپ کا پسندیدہ کون ہے؟ دونوں ہی پسندیدہ ہیں. عبدالرشید فرائض صاحب بھی پسند ہے، تو ایک غزل ہو جائے ان کی. اوکے ٹھیک ہے. رنمتی میانی یاون ژورولو کھونہِ للوت کریہا گر گورولو، رنمتی میانی یاون ژورولو کھونہِ للوت کریہا گر گورولو، کنہِ مژرِتھ چھس مستورولو کھونہِ للوت کریہا گر گورولو. یہ چھُ سمسار ٲخر بازیگار، یہ چھُ سمسار ٲخر بازیگار، نہ چھُ روزان صورت نئی لکچار، نہ چھُ روزان صورت نئی لکچار، اچھِ دارٮ۪ن سپدان سورولو کھونہِ للوت کریہا گر گورولو، رنمتی میانی یاون ژورولو کھونہِ للوت کریہا گر گورولو. گاہے چھُ آسان دٔپِزٮ۪س، گاہے چھُ ودان
دبزیس سچ عزت تتی ٹھہرت وت چانے وچھان دبزیس گاہے گاہے سچ ژھاران یادن ہندے انہار چھٹل پوں پر سچ ژھاران سچ ژھاران یادن ہندے انہار چھٹل پوں پر اکہ بال کھسان دپزس بیکہ بال وسان دپزیس گاہے چھ آسان دپزس گاہے چھ ودان دپزیس گاہے گاہے. بہت خوب. مدثر بھائی ہمارے ناظرین کو یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کو ان فیوچر کیا ڈریم ہے اس گلوکاری میں؟ گلوکاری میں یہی ڈریم ہے، میں غزل گائک بننا چاہتا ہوں، اور اس کے علاوہ میرا آنرس چل رہا ہے اور 1 سال الحمدللہ کمپلیٹ بھی ہوا ہے. اس کے بعد میں ماسٹرز بھی کروں گا میوزک میں ہی. تو حاجن سوناواری کی ایک مشہور شخصیت تھی عزیز حاجنی، اللہ تعالیٰ ان کو مغفرت کرے، ان کی لکھی ہوئی کوئی غزل اگر آپ ہمارے ناظرین کو پیش کریں گے تو وہ بہتر ہو. وچھ لول کے سفرس اندر کیا کیا میں سرن پیو دلوار بزن نار جگر تاوی تلن پیو وچھ لول کے سفرس اندر مہروش جگر گوش میں ماروش میں ماروش مہ چانہ باپت نار صدرس تار ترن پیو مہ چانہ باپت نار صدرس تار ترن پیو وچھ لول کس سفرس اندر. بہت خوب. مدثر بھائی یہ بھی بتائیے گا جو نئے نوجوان ہیں وہ اس فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں تو آپ کی جانب سے ان کو اور ان کے پیرنٹس کو کیا میسیج ہے؟ میری میسیج یہی رہے گی، اگر واقعی میں آپ کو ٹیلنٹ ہے تو آپ آئیے اس فیلڈ میں اور باضابطہ پہلے سیکھیے، کیونکہ یہ ایک باضابطہ فن ہے، اس کے اصول اور ضوابط ہوتے ہیں. پہلے آپ وہ سیکھیے، اس کے بعد ایسے آپ اسٹوڈیو میں جائیں گے وہ ریکارڈنگ کریں گے، ایسا نہیں ہوتا ہے، کیونکہ ایک فن ہے. اس کو پہلے آپ سیکھیے، اس کے بعد اس فیلڈ میں آ جائیے. اور پیرنٹس کو میری طرف سے یہ میسیج رہے گی، اگر آپ کا بیٹا یا آپ کی لڑکی کوئی بھی اس فیلڈ میں آنا چاہتا ہے تو آپ ان کو سپورٹ کیجیے اگر ان میں واقعی ٹیلنٹ ہے. آخر پر کوئی اپنی پسند کی کوئی غزل استاد غلام علی خان صاحب سنائیں. ہم تیرے شہر میں آئے ہیں مسافر کی طرح، ہم تیرے شہر میں آئے ہیں مسافر کی طرح، صرف ایک بار ملاقات کا موقع دے دے. ہم تیرے شہر میں آئے ہیں
مسافر کی طرح. بھولنا تھا تو یہ اقرار کیا ہی کیوں تھا، بے وفا تو نے مجھے پیار کیا ہی کیوں تھا، صرف دو چار سوالات کا موقع دے دے. ہم تیرے شہر میں آئے ہیں مسافر کی طرح، صرف ایک بار ملاقات کا موقع دے دے. ہم تیرے شہر میں آئے ہیں مسافر کی طرح. بہت بہت شکریہ مدثر بھائی ہمیں اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. تو ناظرین یہ تھے ہمارے کشمیر کے جگجیت سنگھ، یا جنہیں مدثر مارگو بھی کہتے ہیں، جنہوں نے اپنی ذاتی زندگی اور اپنے جو خوبصورت آواز میں کچھ غزلیں بھی سنائی. تو مزید اپڈیٹس اور خبروں کے لیے بنے رہیے ہمارے ساتھ اور ہمیں دیجیے اجازت. خدا.